ہاتھ رکھ بیٹا دینا نا اما بیمار نہیں اما زخمی ہے نانا تری زادی قسم ہے سجے ہاتھ نال تسبیح نہیں پڑ سکتی ہے نانا تری قبر دی مٹی نہ جھکی آئی اما نو بہو مارنے قبر تو بہرا پوچھ دے کیڑی وجہ نال مارنے جو اما اولاد مو ودی لکھیں دیے ازاداروں نبی دی والے والوں ماں مار گئی ہے اللہ